اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈو آدم کی قیادت میں پولیس اور رینجرز کا شہر میں گشت۔ ٹنڈو آدم شہر کو مکمل طور پر لاک ڈاؤن کر دیا گیا۔ انتظامیہ کی ہدایت پر عمل نہ کرنے والوں کی پٹائی بھی کی گئی۔ کرونا وائرس وبا کی روک تھام کے لیے ٹنڈو آدم اور گرد و نواح میں انتظامات سخت کر دیے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈو آدم اعجاز احمد جتوئی کی قیادت میں پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری نے ٹنڈو آدم شہر کے مختلف علاقوں میں گشت کیا، لاؤڈ اسپیکرز کی مدد سے شہریوں سے گھروں میں رہنے کی اپیلیں کی۔ ٹنڈو آدم شہر کے تمام داخلی راستوں کو بند کر کے شہر کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران شہر میں بلا جواز گشت کرنے والوں کو انتظامیہ نے پکڑ کر ان کی ٹھکائی بھی کی اور انہیں گھروں میں رہنے کی ہدایات کی۔ اسسٹنٹ کمشنر ٹنڈو آدم اعجاز احمد جتوئی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہم سندھ حکومت کی ہدایت پر جو کچھ کر رہے ہیں اس میں شہریوں کی بھلائی ہے۔ کرونا وبا نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے، اس میں ہم جتنا احتیاط کریں گے اسی میں سب کی بھلائی ہے۔ اگر کسی نے خلاف ورزی کی تو اس سے سختی سے نمٹیں گے۔ ہم جو لوگ یہاں پہ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، میں ہوں، پولیس ہے، ہمارے رینجرز کے دوست ہیں، ڈاکٹر ہیں، یا ہماری فیملیز نہیں، ہمارے بچے نہیں ہیں، ان سے ہم نے اپنے بچوں سے زیادہ تو کچھ بھی پیارا نہیں ہے نا۔ ہم ان سب کو چھوڑ کے یہاں پہ آئیں، آپ لوگوں سے، ٹنڈو آدم کے شہریوں سے انٹریکٹ کر رہے ہیں صرف اس لیے کہ یہ وبا ایٹ لیسٹ ہمارے علاقے میں نہ پھیلے۔ اور میں پیش کی ایک معذرت بھی کر لیتا ہوں ٹنڈو آدم کے شہریوں سے کہ ہمارے ساتھ ایٹ لیسٹ 200 لوگ کام کر رہے ہیں، اگر 200 لوگوں میں سے کسی کے بھی ایک بھی بندے کے رویے سے ان کو کوئی تکلیف پہنچے تو اس کے لیے معذرت ایڈوانس میں کر لیتا ہوں۔ To watch more videos, please subscribe to our YouTube channel and click the bell icon.